آج 6 محرم الحرام کا مقدس دن آ چکا ہے، ہفتے کا روز ہے، 10 محرم بالکل قریب ہے۔ آج 6 محرم بڑا حساس دن ہے، بڑا قبولیت کا دن ہے۔ آگے چلنے سے پہلے میں اپنے تمام ناظرین سے، اپنے تمام بھائیوں سے، بہنوں سے، بیٹیوں سے یہ اپیل کروں گا کہ سب مل کر، اللہ کا حکم ہے کہ میں خود بھی درود و سلام بھیجتا ہوں اپنے پیارے نبی پر، اور میرے تمام فرشتے وہ بھی بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، اللہ فرما رہا ہے کہ اے مومنو، تم بھی میرے نبی پر درود پڑھو۔ درود وہ پڑھنا ہے جس درود میں میرے نبی کی آل کا ذکر ہے۔ اس محرم الحرام کے مہینے میں میرے نبی کی آل کو بڑی بے دردی کے ساتھ ذبح کیا گیا۔ خدا کی قسم، خون دل کے اندر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، خون تڑپتا ہے کہ وہ ذبح کرنے والے کون تھے؟ وہ بھی کلمہ پڑھنے والے تھے، مسلمان تھے، اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے، لیکن در حقیقت وہ مسلمان نہیں تھے، وہ کافر لوگ تھے، منافق لوگ تھے، اور ان کے دلوں کے اندر، ان کے جسموں کے اندر، ان کی خون کی رگوں کے اندر حرام تھا، بظاہر کلمہ پڑھنے والے تھے۔ تو وہ محرم کا مہینہ اب ہمارے پاس ہے جس مہینے میں میرے نبی کی آل کو بڑی بے دردی کے ساتھ ذبح کیا گیا۔ تو وظیفہ اس کو نہ چھوڑنا، وظیفہ نہ چھوڑنا، یہ بڑے دن ایک ایک لمحہ قیمتی ہے۔ سب مل کر ایک دفعہ درود پڑھتے ہیں اپنے پیارے نبی پر، اور اپنے پیارے نبی کی آل پر بھیجتے ہیں۔ سب میرے ساتھ، اگر پڑھنا چاہو تو پڑھ بھی لو، اگر سننا چاہو تو سن لو، اللہ پاک وہ آپ کا درود قبول کرے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد۔ اللہ پاک ہمارا درود پڑھنا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ناظرین، تھوڑا سا غور کرو، جب انسان نماز پڑھتا ہے، خواہ مرد ہے، عورت ہے، بچہ ہے، بڑا ہے، بوڑھا ہے، کوئی بھی ہے، تو اس میں درود پڑھا جاتا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ دیکھو نا، اللہ کے نبی پر اور میرے نبی کی آل کا ذکر ہے۔ یہ کتنا رشتہ ہے، یہ ہمیں سبق مل رہا ہے کہ اگر تم صرف میرے نبی کی تعریف کرتے رہے، میرے نبی کی شان بیان کرتے رہے، میرے نبی کی عزت بیان کرتے رہے، میرے نبی کی صورت بیان کرتے رہے، میرے نبی کی سیرت بیان کرتے رہے، اگر تم نے میرے نبی کی آل کا ذکر نہ کیا، ان کی محبت دل میں نہ رکھی، ان کی صورت اور سیرت کا ذکر نہ کیا،
ان کی عزت کا ذکر نہ کیا، ان کے شان و شان کا ذکر نہ کیا، ان کی حرمت کا ذکر نہ کیا، تو سمجھ لینا آپ کی دعا بھی قبول نہیں ہے، آپ کی نماز بھی قبول نہیں ہے، آپ کا کوئی عمل بھی قبول نہیں ہے۔ اس لیے ناظرین، سب سے جو ضروری ہے، اپنے نبی کی تعریف بھی ضرور کرو، ہر صورت جو کرو، ہم پر لازم ہے، ہم پر فرض ہے، جس طرح اللہ کے نبی کی عزت اور حرمت اور ان کا مقام بیان کرنا ضروری ہے، اسی طرح ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ کی آل کا ذکر کرنا بھی ضروری ہے۔ لیکن بدقسمتی سے ہمیں ان چیزوں کی طرف توجہ ہم دیتے نہیں۔ آگے سوشل میڈیا ایسا آ چکا ہے کہ ایسی حرام زادوں نے، ایسی انگریزوں نے ایسی تربیت بنائی ہے موبائلوں کے اندر کہ بچے بھی اس طرف مائل ہو رہے ہیں، عورتیں بھی مائل ہو رہی ہیں، مرد بھی اس طرف جا رہے ہیں، لیکن نہ اپنے نبی کی سیرت پڑھنے کا وقت مل رہا ہے، نہ اپنے نبی کی سورت پڑھنے کا وقت مل رہا ہے، نہ بچوں کا ذہن ہے، نہ ماں باپ کا ذہن ہے۔ ہم خدا کی قسم دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ یہی ان کی پالیسی تھی، یہی ان کی سوچ تھی کہ کس طریقے سے مسلمانوں کو کمزور کیا جائے۔ آج ہمارے گھروں کے اندر، ہر گھر کے اندر موبائل ہے، اور وہ موبائل، اس کی پوزیشن ایسے ہو چکی ہے، بچہ رو رہا ہو تو ماں کہتی ہے بچے کو موبائل دو، وہ موبائل پکڑ کے ایک کونے میں چلا جاتا ہے، یا رضائی میں چلا جاتا ہے، یا کسی کرسی پر بیٹھ کر، بستر پر بیٹھ کر، وہ بالکل چپ ہو کر ایسے ہی دیکھتا رہتا ہے، فیس بک کو کوئی گیم لگا لیتا ہے، تو اس کا ذہن اس میں چلا جاتا ہے، نہ ماں یاد رہتی ہے، نہ باپ یاد رہتا ہے، نہ وہ روتا ہے، کچھ بھی نہیں، بس سن ہے، چپ ہے، جو کچھ انگریز کی فیڈنگ ہے اس کے دماغ میں آ رہی ہے۔ تو کیا یہ بچے وفادار ہوں گے؟ جو بے حیائی، جو گندگی موبائلوں کے اندر ہے، کیا آپ کو توقع ہے کہ بچے وہ نیک ہوں گے، قرآن پڑھیں گے، نمازیں پڑھیں گے، آپ کے ساتھ پیار کریں گے، آپ کی عزت کریں گے، آپ کا کیا مانیں گے؟ ممکن نہیں ہے۔ آپ نے دین کی تعلیم کو چھوڑا، انگریزوں کی فحاشی پر لگا دیا بچوں کو۔ اللہ پاک ہم سب کو ان گندگیوں سے محفوظ فرمائے۔ ناظرین، آج ہفتہ ہے، بڑا مقدس دن ہے، جو لوگ پریشان ہیں پیسے کی وجہ سے، بیٹیوں کی شادی کے معاملات ہیں، گھر کے اندر اخراجات کے معاملات ہیں، ایک چھوٹا سا عمل بتا رہا ہوں، 10 محرم الحرام سے پہلے اللہ پاک آپ کی زندگی کو بدل دیں گے۔ عمل چھوٹا سا ہے، آج ہفتے کے دن تھوڑا سا ایک گلاس پانی لے لو، اور کسی بھی فرض نماز کے بعد آپ نے اپنے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ پر 3 بار درود پڑھنا ہے، اس کے بعد سورۃ فاتحہ قرآن کے شروع میں ہے، اس کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے بعد یا رزاق اللہ کا اسم ہے جس سے اللہ رزق دیتا ہے، اللہ پاک کا نام ہے، اور یہ ایسا نام ہے اگر انسان صدق دل کے ساتھ اس وظیفے کو کر لے گا، اپنی بھوک نہیں 7 نسلوں کی بھوک ختم ہو جائے گی۔ یا رزاق 101 مرتبہ پڑھ لو، انشاءاللہ زندگی بدل جائے گی، زندگی کے نقشے بدل جائیں گے۔ اور پانی کے اوپر دم کر دینا ہے، یہ پڑھ کر 3 دفعہ درود پاک، 3 دفعہ الحمد شریف، اور 101 مرتبہ یا رزاق، اس کو پڑھ کر پانی کے اوپر دم کر دیں، اور وہ پانی سب گھر والے بھی پئیں تھوڑا تھوڑا، باقی پانی تھوڑا سا ملا کر، اور جو آپ آٹا گونتے ہیں گھر کے اندر، مرد سن رہا ہے تو بیوی کو بتائے، بیوی سن رہی ہے تو جب آپ نے آٹا گوندنا ہے اس میں یہ پانی ڈالے، جب آپ ہانڈی پکائے اس میں یہ پانی ڈالے، پانی دوسرا ڈال کر اس کی مقدار کو تھوڑا سا بڑا کر لیں، انشاءاللہ العزیز آپ کے کھانے میں برکت ہوگی، آپ کے گھر کے اندر برکت ہوگی، آپ کی سوچ کے اندر برکت ہوگی، آپ کے بچوں کے ذہن اچھے ہو جائیں گے، گھر کے اندر سکون آئے گا، امن آئے گا، رزق آئے گا، اور عزت ملے گی۔ ایک پیسہ ہوتا ہے جو عزت نہیں دیتا، ایک پیسہ ہوتا ہے جو عزت دیتا ہے۔
ایک رزق ہوتا ہے جس میں برکت ہوتی ہے، ایک رزق ہوتا ہے جس میں برکت نہیں ہوتی۔ جس کے پاس برکت نہ ہو اللہ کی، جس پیسے میں، وہ ساری زندگی کماتا رہے گا لیکن وہ یہی کہتا رہے گا یار پیسے کی کمی ہے، یہ کام نہیں پورا ہو رہا، یہ نہیں ہو رہا، بے سکونی سی ہوگی۔ جس پیسوں کے اندر اللہ کی رحمتیں ہوں گی، برکتیں شامل حال ہوں گی، وہ پیسہ کم بھی ہوگا کام بڑے بڑے کرے گا، بڑے بڑے کام کرے گا، آپ کو کسی چیز کی کمی نہیں محسوس ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے اتنا مانگو کہ جتنا دنیا میں آپ نے رہنا ہے، جتنا دنیا میں آپ نے رہنا ہے اتنا مانگو، اور اتنا ضرور مانگو کہ کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے ہوں۔ اپنی گاڑی ہونی چاہیے، اپنا گھر ہونا چاہیے، باعزت طریقے سے اپنے بچوں کی شادیاں ہونی چاہیے، تعلیم ہونی چاہیے، یہ اتنا ہونا چاہیے، کیونکہ اگر اس سے کم ہوگا تو وہ انسان دوسرے انسان کی قدر نہیں کرتا۔ ایک بھائی ہو وہ غریب، اس کے پاس پیسہ نہیں تو اس معاشرے کے اندر اس بھائی کی بھی عزت نہیں ہے۔ اس لیے عزت دینے والا میرا اللہ ہے، ذلت دینے والا میرا اللہ ہے، رزق دینے والا میرا اللہ ہے۔ بس اپنے اللہ کے سامنے جھولی پھیلاؤ، اللہ سے مانگو، اللہ انشاءاللہ آپ کے گھر بھر دے گا، بچہ بچہ کروڑ پتی بن جائے گا۔ عمل چھوٹا سا ہے، محرم کا مہینہ ہے، اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر، اگر آپ کو حضرت امام حسین سے محبت ہے، اپنے نبی سے محبت ہے، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو، تو یہ نیکی کا کام رکاوٹ نہ ڈالا کرو، آگے بھیجا کرو، جتنے لوگ عمل کریں گے آپ کے نامہ اعمال میں میرا اللہ عرش پر نیکیاں لکھنا شروع کر دے گا۔ عمل چھوٹا سا ہے، انشاءاللہ گھر آباد ہو جائیں گے، بچے فرمانبردار ہو جائیں گے، گھر کے اندر سکون ہوگا، رزق ہی رزق ہوگا۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔